إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. معزز المحترم حاضرين محفل، آپ حضرات کافی دیر سے عشاء کے بعد سے اب تک ہمارے علماء اہل سنت کے خطابات اور سماخان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نعت منقبت سے آپ حضرات مستفید ہو رہے ہیں. یہ محفل فاق جس میں آپ قرآن حاضر ہے، یہ یہاں کے رسیا کے باشندے ہر سال حضرت روحانی پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی یاد میں اور حضور علی کی یاد میں، محبت میں، الفت میں، عقیدت میں منعقد کرتے ہیں اور اپنی محبت اور عقیدت کا اظہار کرتے ہیں. اور اس محفل میں آپ اور ہم شریک ہو کر کے اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کرتے ہیں. اللہ جل شانہ یہاں کے باشندوں کی عقیدت اور محبت کو بھی قبول فرمائے اور ہم لوگ جو دور و دراز اس علاقے سے آ کر کے سن کر کے اپنے عقیدت و محبت کا اظہار کرتے ہیں اس کو بھی قبول فرمائے. آمین. اور عقیدت و محبت اگر سچا ہو، للہ ہو، اللہ کی رضا کے لیے ہو، تو ہمیں یقین ہے کہ اس عقیدت و محبت کا پھل دنیا میں بھی ملے گا اور اس عقیدت و محبت کا پھل مرنے کے بعد قبر بھی ملے گا، ہر منزل میں ملے گا، ہر مقام پر. سبحان اللہ. حضور فرماتے ہیں الحب للہ والبغض للہ، کہ اللہ کے لیے کسی کے ساتھ محبت کرو، اللہ کی رضا کے لیے کسی کے ساتھ محبت کرو، اور کسی کے ساتھ اگر عداوت کرنا ہے، دشمنی کرنا ہے، اپنے ذات کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی رضا کے لیے، للہ کے لیے، اس کے ساتھ دشمنی کا مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ اگر کسی سے محبت کرنا ہے، اس غرض سے محبت نہیں کرنا چاہیے کہ یہ تو دنیا دار ہے، دولت والا ہے، زمین والا ہے، جائیداد والا ہے، اثر و رسوخ والا ہے، مرتبہ والا ہے، کرسی والا ہے، اقتدار والا ہے، اس غرض سے محبت نہ کیجیے. اس غرض سے محبت کیجیے کہ یہ کیا ہے، اللہ کا نیک بندہ ہے، عالم دین ہے، حفیظ قرآن ہے، اللہ والا ہے، اللہ کے محبوب بندہ ہے. اس غرض سے اسے کیا کیجیے، محبت کیجیے. اگر اس غرض سے محبت کریں گے تو پھر انشاءاللہ دنیا میں بھی اس کا پھل ملے گا، اللہ کے رحمتوں سے مستفید ہو گے، اس کے قرب سے آپ کو فیض ملے گا، اور بڑھنے کے بعد بھی انشاءاللہ ہر منزل پر اس کے محبت سے کیا ملے گا، آپ کا ثمر ملے گا. تو اس غرض سے یہ محفل ہر سال منعقد کی جاتی ہے، ہم لوگ شریک ہوتے ہیں اور یہاں کے باشندے محنت کر کے اتنا بڑا پنڈال سجا کر کے، اتنا محفل سجا کر کے، تو اللہ جل شانہ سب کی محبتوں کو قبول فرمائے. آمین. اور ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے، ہر انسان چاہتا ہے کہ کیا ہو جائے، ہمیں سچی محبت نصیب ہو جائے، ہم نمازی بن جائے،
تقوادار بن جائے، ذکر و اذکار والا بن جائے، لیکن صرف خواہش سے کام نہیں چلے گا، بلکہ کیا کرنا ہوگا، عملی طور پر اس کا مظاہرہ کرنا، کوشش کرنا ہوگا. حضرت ابراہیم ابن آدم یہ بادشاہ وقت ہے، ملک کا بادشاہ ہے، سربراہ ہے، کرسی اقتدار والا ہے، اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے کبھی کبھی ان کی خواہش ہوتی تھی کہ کیا شام پہ کیا ہوتا، اللہ کے نیک بندے ہوتے، نمازی ہوتے، ذکر اذکار ہوتے، بزرگ ہوتے، صالح بندے ہوتے، ان کی خواہش ہوتی تھی کبھی کبھی. تو ایک دن رات کو اپنے پلنگ پر شاہی محل میں آرام کر رہے ہیں، سوئے ہوئے ہیں، تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ چھت پر کسی کی چلنے کی آواز آ رہی ہے. رات کو 2 بجے 3 بجے محل کی چھت پر کسی کی چلنے کی آواز آ رہی ہے. تو اس نے کہا، اس بادشاہ نے، ابراہیم نے ابراہیم نے کہا کہ اے چھت پر کون چلنے والا ہے اور کیا ڈھونڈ رہا ہے یہاں پر؟ تو اوپر سے آواز آئی کہ ابراہیم نے آدم یہ بادشاہ ہے وقت، میں چھت پر اونٹ کو تلاش کر رہا ہوں، میرا اونٹ گم ہو چکا ہے، میں یہاں تلاش کر رہا ہوں. تو حضرت ابراہیم نے بلند جو بادشاہ ہے وقت، انہوں نے کہا کہ تجھے تعجب ہے، چھت پر اس اونٹ کو گم تلاش کر رہے ہو، گم شدہ اونٹ کو چھت پر تلاش کر رہے ہو، چھت پر اونٹ کو کہاں ملے گا آپ کو؟ تو اس چھت پر سے آواز آئی کہ ابراہیم آدم، تم اللہ کو تخت پر تلاش کر رہے ہو، کرسی پر تلاش کر رہے ہو، جب چھت پر اونٹ نہیں مل سکتا ہے تو بادشاہت کے کرسی پر اللہ جل شانہ کی محبت نہیں مل سکتی. تو روایتوں میں آتا ہے کہ اس چھت سے جو آواز ہے ان کے دل پر ایسے اثر ہو گئی کہ صبح جا کر کے اپنے کرسی اقتدار کو بادشاہت کو چھوڑ کر کے جنگل کی طرف روانہ ہو گئے، اللہ کے ذکر میں لگ گئے، اور ذکر کرتے کرتے اللہ کا نیک بندہ، صالح بندہ، اللہ کا محبوب بندہ بن گیا. تو خواہش تو ہر آدمی کی ہوتی ہے کہ ہم نیک بنے، صالح بنے، نمازی بنے، ذکر اذکار بنے، اللہ کے محبوب بندے بنے، لیکن صرف خواہش سے کام چلنے والا نہیں، صرف خواہش سے کام بننے والا نہیں، بلکہ وہ خواہش کے لیے کیا کرنا ہوگا، محنت کرنا ہوگا، اللہ اور اللہ کے رسول کی ذکر میں لگنا ہوگا. تو انشاءاللہ العزیز اگر آپ بزرگ نہیں بن سکے تو بزرگ کو غلام تو ضرور بن پائیں. تو یہ آپ کی اور ہمارے خوش نصیبی ہے کہ ایسے محفل میں شریک ہوتے ہیں، اور پھر ہمارے اس دارالعلوم کی محنتوں کو یہاں کے مدرسین، یہاں کے معاونین، یہاں کے باشندوں کے جو محنت ہے وہ آپ نے لاکھوں سے ہر سال آپ مظاہرہ کر رہے ہیں. اور یہ صرف اس بستی کے لیے خوشخبری نہیں، یہ پوری علاقے کے لیے کیا ہے، خوش نصیبی کی بات ہے. صرف یہ رضیا والوں کے لیے نہیں، یہ پورے علاقے کے لیے کیا ہے، خوش نصیبی اور خوش بختی کی بات. اور اس زمانے میں علم دین کی خدمت کرنا، مدرسوں کی خدمت کرنا کتنا ضروری ہے. روایتوں میں آتا ہے، واقعات میں آتا ہے کہ محمود غزنوی کے تو لوگوں نے نام سنا ہی ہے، ایک دن کی سفر پہ جا رہے تھے، چلتے چلتے ایک مدرسے کے پاس گزرے تو کیا دیکھ رہے کہ رات کا اندھیرا ہے، کوئی چراغ نہیں، کوئی لائٹیں نہیں، کوئی روشنی نہیں. بچے کیا کر رہے ہیں؟ اندھیرے میں ادھر ادھر سے پڑھ رہے ہیں. انہوں نے دیکھا، اس کو بڑا افسوس ہو گیا، اور ان کے پاس جو روشنی تھی، چراغات روشنی تھی، مدرسے کے حوالے کر دیا کہ اسے کچھ جلائے، اس میں بچے پڑھتے رہیں گے. اور وہی سوالہ ہو گئے، چلتے چلتے صبح ہو گیا. دوسرے دن رات کو جب آرام کرنے لگے، سوئے تو خواب میں دیکھ رہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا کہ محمود غزنوی، تم نے اپنے چراغوں کو، اپنے شموں کو میرے قرآن پر قربان کر دیا، میرے قرآن کے حفظوں پر قربان کر دیا، کل بروز معاشر میں تمہارے شفاعت کروں گا. تو آپ لوگ جس مدرسے میں دیتے ہو 150 روپئے،
دان دیتے ہو جو بھی دیتے ہو یہ ضائع جانے والا نہیں، لیکن کیا ہو، نیت میں اخلاص ہو، دین اسلام کی دین کی خدمت کا ارادہ ہوتا، انشاءاللہ یہی آپ کے 100 روپے 50 روپے دان 2 کلو 5 کلو 10 کلو جو دیتے ہو انشاءاللہ مرنے کے بعد اس کا آپ کو اجر ملے گا، ثواب ملے گا، اور ایسے ثواب ملے گا کہ آپ اور ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. اس لیے ایسے اداروں کو، ایسے مدرسوں کو جہاں ہاسٹل ہو، بچے پڑھ رہے ہو، قرآن کی تعلیم ہو رہی ہو، وہاں زیادہ سے زیادہ ہر مسلمان پر ضروری ہے کہ کیا کرے، اس کا تعاون کرے. اس لیے کہ ہر مسلمان پر ضروری ہے کہ وہ کیا کرے، دین کی خدمت کرے، اور ہر آدمی اپنے پوزیشن کے مطابق اس پر دین کی خدمت کرنا لازم ہے. مثلا علماء ہے، وہ لوگوں کو دین کے بارے میں بتائیں گے، حلال و حرام کے بارے میں بتائیں گے، جائز و ناجائز کے بارے میں بتائیں گے، فرض و واجب کے بارے میں بتائیں گے، سمجھائیں گے. اور جو عالم نہیں ہے، عام علماء بنتے، حفاظ بنتے، اس کو کیا کرنا چاہیے، تعاون کرنا چاہیے. یہی دین کی خدمت ہے، یہی جذبہ اگر ہمارے علماء میں پیدا ہو جائے، ہمارے عوام میں پیدا ہو جائے، تو انشاءاللہ ہمارے ادارے یہاں سے فارغ ہو گئے، اگر آپ کے تعاون جاری رہی تو انشاءاللہ اس سے اور زیادہ بڑھیں گے. اللہ جل شانہ ہمارے یہ علماء، یہ حفاظ کرام جو فارغ ہوئے، اللہ سب کو دین کی سپاہی بنائے، دین کے خادم بنائے. اللہ تمام علماء کرام کو اپنے علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جل شانہ آپ کے اور ہمارے اس محفل پاک میں حاضری کو قبول فرمائے، اور تمام حاضروں کے حضورانی کی فیض و برکات سے، روحانی بابا کی فیض و برکات سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو مالا مال فرمائے، اور ہمیں اپنے بزرگوں سے، اپنے مشائخ سے، مشائخ سے سچی عقیدت و محبت نصیب فرمائے. اور سچی عقیدت و محبت وہی ہے کہ ہم لوگ اپنے بزرگوں کی سیرت کو سن کر کے، ان کے کردار کو سن کر کے اس کو اپنانے کی کوشش کریں گے، اس پر چلنے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ عزیز یہی سچی عقیدت و محبت یہ دنیا میں بھی کام آنے والا ہے، مرنے کے بعد بھی کامیاب آنے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہم تمام حاضرین کی اس حاضری کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. السلام علیکم.